अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, शाह बहराम जो था वो किसी सल्तनत के एक बादशाह का बेटा था और वो अपने बाप का बहुत प्यारा बेटा था। और उसके ऊपर एक सफ़ेद नामी देव आशिक था जो कि उसे बहुत चाहता था, यानी कि रूह के लिहाज से उससे मोहब्बत करता था। लेकिन वो शाह बहराम को उठाना चाहता था, लेकिन कहीं उसका चारा नहीं चलता था। काफ़ी अरसा गुजर गया, उसने बहुत कोशिशें की लेकिन हर कोशिश उसकी नाकाम गई। एक दिन शाह बहराम अपने दोस्तों के साथ जंगल में शिकार पे जाता है और देव सफ़ेद जो होता है उसकी नज़र भी उसके ऊपर होती है। जो ही वो जंगल में पहुंच जाते हैं तो देव सफ़ेद जो होता है वो एक सफ़ेद रंग का घोड़ा बनकर शाह बहराम के घोड़े के आगे चलने लग जाता है। शाह बहराम को वो घोड़ा बहुत खूबसूरत लगा और शाह बहराम ने उसके पीछे अपना घोड़ा लगा दिया। असल में वो घोड़ा तो था नहीं, वो तो सफ़ेद देव था। उसका ये मिशन था कि ये कहीं दूर जाए और इसको मैं उठा लूँ। वो आगे भागने लगा और शाह बहराम ने अपना घोड़ा उसके पीछे लगा दिया। वो आगे वो पीछे दौड़ते दौड़ते जब काफ़ी दूर तक निकल गए तो देव सफ़ेद ने जब समझा कि अब इसके दोस्त काफ़ी पीछे रह चुके हैं, वो खड़ा हो गया। शाह बहराम नीचे उतरा और उसने अपने घोड़े की काठी उतारी और उसके ऊपर डाली। यूं ही उसके ऊपर बैठा और उसने उठा लिया, हवा में उड़ा लिया। कई दिन हवा में उड़ाता रहता है और अपने महल में ले जाता है और उसको खड़ा करके खुद सामने खड़ा होता है। जब शाह बहराम उसको देखता है तो उसे पूछता है कि तुम कौन हो, क्या चाहते हो और मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हो। उसने कहा कि मैं तुम्हारा आशिक हूँ, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, रूहानियत की मोहब्बत है। मेरा कोई गलत दिमाग नहीं है या मेरा गलत ज़हन नहीं है, लेकिन मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। मेरा दिल चाहता है कि मैं 24 घंटे तुम्हें देखता रहूं। शाह बहराम ने कहा कि ए ज़ालिम देव, तुमने अच्छा नहीं किया। मेरे वालिदैन, मेरी माँ, मेरे बाप, मेरे बहन भाई अब मुझको कहाँ ढूंढेंगे। वो मैं उनका अकेला बेटा था, अब वो मेरे बगैर क्या करेंगे। तुम बहुत ज़ालिम हो, तुमने अच्छा नहीं किया। मुझे यहीं से तुमने उठाया, वहाँ से छोड़ कर आओ। देव सफ़ेद ने कहा नहीं, अब तुम्हें मैं जाने नहीं दूंगा किसी भी सूरत में। इस तरह शाह बहराम बहुत परेशान रहने लगा कि ये क्या हो गया मेरे साथ, कैसा हाथ हो गया। मेरी माँ मुझे बहुत प्यार करती थी, वो कहाँ ढूंढेगी मुझे। खुदा के आगे दुआएं करता कि या खुदा, इस जालिम देव से मेरी जान छड़वा दे। काफ़ी अरसा गुजर चुका था और देव सफ़ेद जो था उसको कहीं एक दिन जाना पड़ गया किसी काम के लिए और उसने अपने पहरेदारों से कहा कि इसका ध्यान रखना कहीं ये भाग ना जाए। और एक वो सामने वाला जो बाग है जो कि बहुत खूबसूरत है, अगर ये ज़्यादा उदास हो तो उसकी चाबियां इसको देना और उसमें दाखिल कर देना इसको, क्योंकि वो बाग इतना खूबसूरत है, जब ये देखेगा तो खुश हो जाएगा। इस तरह दियोस फिर चला जाता है और उसके पहरेदार जो होते हैं उसको उस बाग में छोड़ते हैं। शाह बहराम उस बाग में घूम रहा होता है तो देखता क्या है कि एक तालाब में परियां नहा रही होती हैं। शाह बहराम की देखते देखते हुस्न बानो परी जो कि बहुत हुस्न जमाल था उस पर उसके ऊपर पड़ी और उसने उसके आहिस्ता आहिस्ता चोरी चोरी उसके कपड़े उठा लिए, कपड़े उठाकर छुपा लिए और खुद साइड पे हो गया। जब सारी परियां नहा कर फारग हो गईं तो सब ने अपने अपने कपड़े पहने और उसे कहने लगी कि तुम्हारे तो कपड़े ही नहीं हैं। हुसन बानो परी परेशान हो गई कि मेरे कपड़े किसने उठाए हैं। बाकी परियां कपड़े पहन कर खड़ी हैं कि अब ये बाहर निकले, लेकिन उसके कपड़े नहीं, लेकिन उसके कपड़े किसी ने उठा लिए थे। वो कपड़ों के बगैर पानी से बाहर नहीं आ रही थी कि जिसने कपड़े उठाए हैं मुझे चोरी चोरी कहीं से देख रहा होगा तो मेरा जिस्म देख लेगा। इस तरह हुस्न बानो परी जो होती है वो दूसरी परियों को कहती है कि तुम जाओ, मैं अब पता नहीं कैसे आऊंगी, जब मेरे कपड़े मिलेंगे तो मैं आऊंगी, ऐसे तो नहीं आ सकती। इस तरह वो परियां उड़ जाती हैं और हुस्न बानो परी जो होती है वो पानी में बैठी होती है और फिर ऊंची आवाज़ से आवाज़ लगाती है कि कौन हो तुम, मेरे सामने आओ जिसने मेरे कपड़े चुराए हैं। इस तरह शाह बहराम उसके सामने गया और कहा कि ये कपड़े तुम्हारे मेरे पास हैं। हुस्न बानो परी कहती है कि कपड़े मेरे दे दो। उसने कहा कि मैं तुम्हें कपड़े एक शर्त पे दूंगा कि अगर तुम मेरे साथ शादी करोगी तो। फिर उसने कहा कि तुम खाकी हो और मैं नारी हूँ, इनकी शादियाँ कभी नहीं हुई, तुम मेरे कपड़े दे दो और मैं अपने शहर की तरफ रवाना होना चाहती हूँ। शाह बहराम ने कहा कि मैं कपड़े नहीं दूंगा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तुम मेरे साथ शादी करो फिर कपड़े दूंगा। इस
طرح کافی بحث و تکرار کے بعد حسن بانو پری جو ہے اس نے کہا کہ یہ جو دیو سفید ہے یہ بھی میرے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے، اگر تم اس کو منا لو گے تو ہماری شادی ہو سکتی ہے۔ شاہ بہرام نے کہا کہ چلو اب کپڑے دے دیتا ہوں، دیو سفید آئے گا تو اس کے ساتھ بات کروں گا۔ اس طرح شاہ بہرام نے اس کو کپڑے دے دیے، پری اڑ گئی اور دیو سفید جب آیا تو شاہ بہرام پہلے سے بھی پریشان نظر آ رہا تھا۔ دیو سفید نے پوچھا کہ تم کیوں پریشان ہو؟ اس نے کہا کہ میری پریشانی کا حل تمہارے پاس ہے لیکن تم نہیں نکالو گے۔ اس نے کہا تمہاری کیسی پریشانی ہے، کون سی پریشانی ہے، مجھے بتاؤ تو صحیح۔ اس نے کہا کہ نہیں، پہلے تم حضرت سلیمان کی قسم کھاؤ کہ میری بات سننے کے بعد تم مجھے کچھ نہیں کہو گے۔ اس طرح دیو سفید جو ہوتا ہے حضرت سلیمان کی قسم کھاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم اپنی بات سناؤ، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، اب تو میں نے حضرت سلیمان کی قسم بھی اٹھا لی ہے۔ اس طرح شاہ بہرام اسے کہتا ہے کہ مجھے حسن بانو پری چاہیے۔ یوں ہی دیو نے یہ بات سنی تو دیو کی آنکھیں لال ہو گئیں اور بہت غصے میں آ گیا اور کہنے لگا کہ اگر میں نے حضرت سلیمان کی قسم نہ کھائی ہوتی تو تمہیں زمین میں زندہ گاڑ دیتا، لیکن اب میں مجبور ہوں کہ میں نے حضرت سلیمان کی قسم کھائی ہے، اب تمہیں میں کچھ کہہ بھی نہیں سکتا۔ تو ناظرین، اس طرح دیو سفید جو ہوتا ہے حسن بانو پری کی شادی شاہ بہرام کے ساتھ کر دیتا ہے۔ حسن بانو کے گھر والے بھی راضی نہیں ہوتے لیکن وہ شادی کروا دیتا ہے اور ان کو اپنے وطن واپس بھیج دیتا ہے۔ ایک جادوئی چھڑی ہوتی ہے جس کا سارا کمال ہوتا ہے، اس کے ذریعے پری اڑتی ہے اور یا جادو کرتی ہے، جس پر بھی کرتی ہے۔ وہ دیو سفید نے شاہ بہرام کو دی کہ یہ جو جادوئی چھڑی ہے یہ اپنے پاس رکھنا، کہیں یہ پری کے ہاتھ نہ لگ جائے، اگر یہ پری کے ہاتھ لگ گئی تو سمجھو کہ پری تمہارے ہاتھ سے نکل گئی۔ اس طرح شاہ بہرام نے وہ جو جادو چھڑی تھی وہ ایک صندوق میں بند کر کے تالا لگایا ہوا تھا اور چابی رکھی ہوئی تھی اور گھر والوں کو کہا تھا کہ یہ تالا نہیں کھولنا کسی بھی صورت میں۔ ایک دن شاہ بہرام شکار پر چلا جاتا ہے جنگل میں دوستوں کے ساتھ۔ جب پری نے سمجھا کہ کافی دور نکل چکا ہوگا تو اس نے گھر کے صحن میں اونچی اونچی آواز سے رونا شروع کر دیا کہ ہائے میں مر گئی، میرے پیٹ میں بہت زیادہ درد ہے۔ جب وہ کہنے لگی کہ میرے پیٹ میں بہت درد ہے تو لوگ کہتے ہیں ہم کسی حکیم یا طبیب کو لے کے آتے ہیں، لیکن اس نے کہا کہ مجھے کسی حکیم یا طبیب کی ضرورت نہیں، میری دوائی جو ہے وہ سامنے جو بکسہ پڑا ہے اس کے اندر پڑی ہے، اگر میں وہ دوائی کھا لوں تو میں ٹھیک ہو سکتی ہوں۔ اس طرح لوگ شاہ بہرام کی ماں کو کہتے ہیں کہ صندوق کا تالا کھولو۔ اس نے کہا کہ تالا نہیں کھولنا، یہ اس کا فریب ہے، اس کے اندر ایک جادوئی چھڑی ہے، یہ اٹھائے گی اور اڑ جائے گی اور میں اپنے بیٹے کو کیا منہ دکھاؤں گی۔ لیکن لوگ بار بار اصرار کر رہے ہیں، وہ رو رہی ہے، اتنی چیخیں مار رہی ہے اور زمین پہ لیٹ رہی ہے کہ میں مر گئی، میرے پیٹ میں بہت درد ہے، اتنی خوبصورت تمہاری بہو ہے، اگر مر جائے گی تو پھر تمہیں صبر آ جائے گا، تم اس کو چابی دو، وہ اپنی دوائی نکال لیں۔ اس طرح لوگ مجبور کر دیتے ہیں۔ شاہ بہرام کی ماں جو ہے اس نے چابی دی اور اس نے تالا کھولا اور اپنی جادوئی چھڑی پکڑی اور اڑ گئی۔ شاہ بہرام کی ماں نے لوگوں سے کہا کہ دیکھ لو، اس کا یہ انجام ہونا تھا، یہ سب اس کا فریب تھا، اسی لیے میں چابی نہیں دے رہی تھی۔ پری اڑ گئی۔ پری اڑتے اڑتے جا رہی ہے، آگے جنگل میں ایک درخت کے اوپر ایک طوطا بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے نیچے جڑوں میں آگ لگی ہوتی ہے۔ وہ جاتے جاتے اس پرندے کو کہتی ہے کہ تم کتنے بے وقوف ہو، تمہیں یہ نہیں پتا کہ نیچے آگ لگی ہوئی ہے اور اڑ جاؤ، جل کر مرنے کا ارادہ ہے تمہارا۔ اس نے کہا کہ ہم مر جائیں گے، ہم بے وفا لوگ نہیں ہیں، ہم وفادار لوگ ہیں۔ پری نے کہا کہ تم کون سی وفا کی بات کر رہے ہو؟ اس طرح طوطے نے کہا کہ تم میری 1 منٹ بات سنو تو میں تمہیں بتاؤں گا۔ طوطے نے کہا کہ تم 1 منٹ رکو، میں تمہیں اپنی بات سناؤں گا۔ اس طرح پری رک جاتی ہے اور اس نے کہا، طوطے نے کہا کہ اس درخت پر میرے دادا کی پیدائش ہوئی ہے اور اس کے بعد میرے والد کی پیدائش ہوئی، میرا دادا اور میرا والد دونوں ہی اس درخت پر جوان ہوئے ہیں اور اسی درخت پر ان کی پیدائش ہوئی ہے، اور میں بھی اسی درخت پر جوان ہوا ہوں اور میری اسی درخت پر پیدائش ہوئی ہے اور میرے بچے بھی ہیں جو کہ اسی درخت پر پیدا ہوئے ہیں۔ اتنے عرصے سے یہ جو درخت ہے ہمارے گھر کا سہارا بنا ہوا ہے اور آج اس کے اوپر مصیبت آئی ہے تو ہم اڑ جائیں، ہم بھی اس کے ساتھ جل کر مر جائیں گے۔ اور تم نے جو شاہ بہرام کے ساتھ کیا وہ اچھا نہیں کیا کہ وہ اتنی دور سے تمہیں لے کے آیا اور تم اس کو کیا صلہ دے کر جا رہی ہو۔ اس طرح پری کو یہ بات اچھی نہیں لگتی، وہ واپس جاتی ہے اس کی ماں کے پاس اور کہتی ہے کہ
ماں اگر تمہارا بیٹا آئے تو اسے کہنا کہ اگر وہ میرا عاشق ہوگا تو 7 سمندر پار میرے پیچھے آئے گا، اگر نہیں آ سکتا تو ادھر کہیں شادی کر لینا اور میں کہیں ادھر شادی کر لوں گی۔ اس کی عاشقی کا پتہ چلے گا، اگر وہ پکا اور سچا عاشق ہوگا تو وہ میرے پیچھے آئے گا۔ اس طرح یہ بات کہہ کر پری اڑ جاتی ہے اور اپنے ملک پرستان میں پہنچ جاتی ہے۔ شاہ بہرام جب واپس گھر آتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ پری اڑ گئی ہے۔ اس نے ماں سے کہا کہ ماں، اس صندوق کا تالا میں نے بار بار منع کیا تھا کہ نہیں کھولنا۔